خوش آمدید. جب بات ناخنوں کی ہو رہی ہو تو کیوں نہ ہم تاریخ کے حوالے سے بھی یہ دیکھیں کہ ناخنوں کی آرائش اور ان کو صاف ستھرا رکھنے کا عمل کیا ابھی ہوا یا اس سے پہلے بھی جاری تھا. جناب زمانے قدیم میں اور خاص طور سے اس کے کچھ حوالے فرعون کے زمانے سے بھی ملتے ہیں, پرانی تاریخیں بھی اس پہ گفتگو کرتی ہیں کہ اس زمانے میں بھی خواتین جو ہیں ناخنوں کو صاف ستھرا اور اس کی آرائش کیا کرتی تھیں. اسی حوالے سے ہم یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ ان کو رنگنے کا رواج وہ کب سے شروع ہوا, کیوں ہوا, یہ تو الگ بات ہے, لیکن اپنے ناخنوں پہ رنگ لگانے کا رواج بہت پہلے بھی تھا. اس حوالے سے پکے رنگوں کو استعمال کیا جاتا تھا اور پودوں سے اور پھولوں سے نکلے ہوئے رنگوں کو بھی استعمال کیا جاتا تھا. ناخنوں کی آرائش کا معاملہ ہو یا ان کے ذریعے صحت کے معاملات کو جاننا ہو, یہ بہت اہم ہے اور ان کے حوالے سے آپ کو بہت ساری چیزیں ملیں گی کہ لہسن لگا لیجئے, اس کو صاف کر لیجئے. اور آج بھی ہم بہت سے ایسے کیمیکل لگا کے ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں جہاں وہ وقتی آرائش تو مل جاتی ہے لیکن ناخنوں کو جو ریل جو توجہ چاہیے وہ نہیں ملتی اور ان کا نقصان بھی ہوتا ہے. تو آئیے ہم آپ کو آج ایسی ایک تھیراپی دکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں جن سے آپ اپنے ناخنوں کو بہتر بنا سکتے ہیں, اور یہ تھیراپی بھی بہت ماہر تھیراپسٹ اور ڈاکٹر ہمیں بتا رہی ہیں. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر سیما ندیم ہے. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ پریگننسی کے دوران جو ناخنوں پہ چینجز آتی ہیں تو وہ کیوں ہوتی ہیں. اس کی اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس دوران خواتین جو ہیں وہ اپنی ڈائٹ کا خیال نہیں رکھتی ہیں. اس کے لیے سب سے پہلے بیلنس ڈائٹ ہونا بہت ضروری ہے. بیلنس ڈائٹ میں یہ ہے کہ آپ ہر چیز لیں, آپ فروٹ بھی لیں, آپ تازہ سبزیاں بھی لیں, آپ پروٹین کے حوالے سے گوشت میں مچھلی بھی لیں اور کلیجی بھی استعمال کریں, اور اس کے علاوہ جوسیز کا خاص طور سے وہ خیال رکھیں کہ آپ کو 8 گلاس پانی جوس کے فارم میں, ملک کے فارم میں ہر صورت میں ضرور لینا ہے. خواتین ان دنوں میں اچار, چٹنیاں, کیچپ اس چیز پہ زیادہ زور دیتی ہیں کیونکہ یہ دل کرتا ہے ان کا ان دنوں میں اس ٹائپ کے اسپائسی کھانا لینے کا. لیکن اس طرح کے کھانے اگر لیں گی اس سے آپ سے وقتی طور سے تو کھایا جائے گا مگر آپ کی ڈائٹ بیلنس نہیں ہوگی. جب ڈائٹ بیلنس نہیں ہوگی تو نتیجہ اس کا ہر جگہ نظر آئے گا اور ناخنوں پہ بھی نظر آئے گا, تو اس میں آپ کے ناخن جلدی ٹوٹ جائیں گے اور ان میں کریکس وغیرہ پڑنا شروع ہو جائیں گے. تو اس لیے بہتر ہے کہ بیلنس ڈائٹ استعمال کریں. دوسری یہ کہ ان دنوں میں اپنے ہاتھ کو استعمال بھی زیادہ کریں, ایکسرسائز کریں, ڈیلی جو روٹین کے کام آپ کرتے ہیں وہ آپ روکیں نہیں, ایک جیسے اس میں نہ بیٹھے رہیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے ہاتھوں کی جب ویسکولر سپلائی بڑھے گی تو خود بخود نیل کو بلڈ سپلائی بڑھے گی, تو ان کو نیوٹریشن نیل کو ظاہر بلڈ سے ملے گی تو وہ خود بخود بہتر ہوں گے. خواتین حضرات, آج جب میں پروگرام کا اختتام کر رہا ہوں تو نہ جانے کیوں ایک کہانی, ایک حکایت سی میرے ذہن میں آ رہی ہے, اور وہ حکایت ہے اس بات کی کہ کسی بادشاہ کے پاس جب سب کچھ لٹ گیا, سب کچھ اس سے چھن گیا اور وہ قید میں تھا تو کسی نے پوچھا کہ آپ کو کیا یاد آتا ہے؟ آپ کو وہ خزانے یاد آتے ہیں جو آپ کے پاس تھے, وہ آپ کو لوگ یاد آتے ہیں جو آپ کی تعریفیں کرتے تھے, آپ کو سلطنت یاد آتی ہے, آپ کو اپنا لباس یاد آتا ہے, کیا یاد آتا ہے؟ اس نے کہا کچھ بھی نہیں, ہاں کبھی کبھی ایک چیز یاد آتی ہے اور وہ چیز بہت عجیب ہے. لوگوں نے پوچھا وہ کیا؟ اس نے کہا کہ میں لوگوں کے کام آتا تھا, میں نے کبھی لوگوں کو دکھ نہیں دیے, مجھے بڑی گہری نیند آتی تھی, لیکن آج بس صرف تھوڑا سا فرق ہے کہ یہ جو زنجیریں میرے ہاتھ میں بندھی ہیں مجھے قید کر لیا گیا ہے, اس کی وجہ سے شور ہوتا ہے اور جب میں سوتا ہوں اور کروٹ بدلتا ہوں تو یہ زنجیریں شور کرتی ہیں اور میری آنکھ کھل جاتی ہے, تو مجھے وہ نیند یاد آتی ہے جو آرام سے اور سکون سے گزرتی تھی. خواتین حضرات, میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور وہ بات یہ ہے کہ ہمارے جسم میں ایک سے ایک عضو ہے, ایک سے ایک ہمارے جسم کا اعلیٰ ترین حصہ ہے, لیکن کیا عجیب بات ہے کہ اس میں چھوٹے چھوٹے حصوں پہ ہم غور نہیں کرتے. کہیں ایسا تو نہیں جب یہ سب معلومات ہم سے چھن جائے تو پھر ہمیں پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا نعمتیں دی تھیں. اسی لیے آج ہم نے جو موضوع منتخب کیا تھا وہ تھا ناخون, اور ہم نے بھرپور کوشش کی آج کے پروگرام میں کہ ناخن کے حوالے سے آپ کے پاس جو بہترین معلومات ہیں وہ دے سکیں. ان کو صاف ستھرا رکھنا, ان کو صحیح رکھنا تو آپ کی ذمہ داری ہے, لیکن اس کے ذریعے اپنے معاملات کو جان لینا یہ بھی اب بہت ضروری ہو چکا ہے. تو آپ بھی کوشش کیجئے گا, نیٹ پہ جائیے گا اور دیگر معاملات جو بھی آپ سے ہو سکتے ہیں, جو بھی آپ ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں, ان کے ذریعے ناخن کے بارے میں انفارمیشن بڑھائیے گا, اور آپ
हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह ताला ने ये क्या नेमत आपको दे दी है। खवातीन हज़रात, यहीं पे प्रोग्राम को ख़त्म करता हूँ। इस उम्मीद के साथ को आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और उम्मीद है कि आप हमें इसमें अपनी मामूलत भी शामिल रखेंगे और हमें बताएँगे कि आइंदा हमें क्या करना चाहिए। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।